کیا آپ جانتے ہیں کہ سلادین ایوبی جیسا مجاہد خود کہتا ہے اگر نور الدین زنگی نہ ہوتا تو صلاحدین ایوبی کا وجود نہ ہوتا دوستو جب بھی ہم سلیبی جنگوں کی تاریخ پڑھتے ہیں جب بھی ہم بیت المقدس کی بازیابی کی داستان سناتے ہیں تو ہمارے ذہن پر پورا سلادین ایوبی کا نام آتا ہے لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ اس عظیم فتح کی بنیاد ایک اور بادشاہ نے رکھی تھی ایک ایسا حکمران جس نے نہ صرف تلوار کے ساتھ جہاد کیا بلکہ دلوں کو ایمان کی روشنی سے منور کیا جی ہاں ہم بات کر رہے ہیں نور الدین محمود زنگی کی نور الدین زنگی یارہ سو اٹھارہ عیسوی میں پیدا ہوا وہ عظیم مجاہد اور حکمران عماد الدین زنگی کا بیٹا تھا جنہوں نے مسلمانوں کو سلیبیوں کے خلاف متحد کرنے کی بنیاد رکھی تھی نور الدین نے اپنے والد سے صرف حکومت نہیں بلکہ جذبہ جہاد عدل اور اسلامی غیرت کا وہ خزانہ بھی وراثت میں پایا جو بعد میں اس کے کردار کا سب سے نمایاں پلو بن گیا جب عمال الدین زنگی کو شہید کیا گیا نور الدین صرف اٹھائیس برس کا تھا اس جوان نے نہ صرف حکومت سنبھالی بلکہ اپنے والد کے مشن کو مزید بلند مقام پر پہنچا دیا دوستو صلاح الدین زنگی کوئی عام بادشاہ نہ تھا وہ ایک عاشق رسول متقی اور انصاف پسند حکمران تھا اس کا دربار سادہ ہوتا لباس عام لوگوں جیسا ہوتا اور وہ راتوں کو مسجدوں میں چھپ کر نفائل پڑا کرتا تھا کہا جاتا ہے کہ وہ روز قرآن کی تلاوت کرتا اور فجر کے بعد خود علماء سے دین سیکھتا اس کا دل بیت المقدس کی طرف تھا جو سلیبیوں کے قبضے میں تھا کہتے ہیں کسی قوم کی طاقت تلوار سے نہیں عدل سے قیم رہتی ہے نورالدین زنگی نے عدل کی ایسی مسالیں قیم کی جو آج کے کی حکمرانوں کے لیے شرمدگی کا بحث ہیں ایک بار ایک شخص نے شکایت کی کہ قاضی نے انصاف نہیں کیا نور الدین نے اس قاضی کو موزول کیا اور خود انصاف کیا اس کا مشہور قول تھا اگر کوئی بکری میرے دور میں حکومت میں پیاسی مر گئی تو قیامت کے دن اللہ مجھ سے پوچھے گا دوستو نور الدین زنگی کا عشق رسول کوئی عام جذبہ نہ تھا بلکہ حقیقی مینو میں عشق تھا ایک بار اس نے خواب میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا جو دو افراد کی طرف اشارہ فرما رہے تھے نور الدین گھبرا کر اٹھا فورا مدینہ منورہ روانہ ہوا وہاں تحقیق کی تو معلوم ہوا کہ دو مشکوک افراد مسجد نبوی کے قریب رہ رہے ہیں تفتیش ہوئی تو پتہ چلا کہ وہ دونوں صلیبی جاسوس تھے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم میں اتر تک پہنچنے کی سازش کر رہے تھے نورالدین زنگی نے انہیں گرفتار کیا اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کے ارد گرد مضبوط دیوار بنائی تاکہ دوبارہ کوئی ایسی جسارت نہ کر سکے کیا ایسا عشق ہم نے کبھی دیکھا ہے نورالدین زنگی نے ایک طرف شام و عراق کے علاقوں کو متحد کیا تو دوسرے طرف سلیبیوں کے خلاف کئی عظیم مرکے لڑے یارہ سو انچاس عیسوی میں مشہور جنگ انتقاب میں اس نے سلیبیوں کے معروف کمانڈر ریمانڈ آف انتقائیہ کو مار گرایا یہ سلیبیوں کے لیے بہت بڑی شکست تھی پھر اس نے مصر کی طرف توجہ دی جہاں سلیبیوں اور فاطمیوں کی سازشیں بڑھ رہی تھیں اس نے اپنے ایک نوجوان سپا سالر کو بھیجا جس کا نام تھا سلادین ایوبی سلادین ایوبی کی تربیت دوستے یہ وہ حصہ ہے جو تاریخ میں سنہری الفاظ میں لکھا گیا نورالدین زنگی نے نہ صرف سلادین کو عسکری تربیت دی بلکہ اس کی دل میں وہی ایمانی جذبات وہی عدل اور وہی بیت المقدس کا خواب بسایا جو نورالدین کے دل میں تھا سلادین ایوبی نے بعد میں بیت المقدس کو فتح کیا لیکن اس کا خواب اس کے بنیاد اور اس کا ایمان نورالدین زنگی کا ہی عطا کردہ تھا گیارہ سو چوہتر عیسوی میں صرف چھپن برس کے عمر میں نورالدین زنگی دنیا سے رخصت ہو گیا جب سلادین کو یہ خبر ملی تو وہ رو پڑا اور کہا آج اسلام کا سب سے عظیم محافظ ہم سے جدا ہو گیا نور الدین کا مزار آج بھی دمشق میں موجود ہے لاکھوں لوگ اس عظیم مرد کے قبر پر فاتح پڑھتے ہیں اور تاریخ اسے کبھی فراموش نہیں کر سکتی آج کا سبق ہمیں ایک اور نور الدین چاہیے دوستو آج ہم شکوہ کرتے ہیں کہ مسلمان کمزور ہیں بیت المقدس آج بھی رو رہا ہے دشمن ہمارے اوپر غالب ہیں لیکن ہم میں نور الدین زنگی جیسا عشق ایمان عدل اور غیرت کہاں ہے ہمیں آج بھی ایک نورالدین زنگی چاہیے جو امت کو بیدار کرے جو امت کو جوڑ دے اور جو کسی صلاح دین ایوبی کو جنم دے اگر تم نورالدین نہیں بن سکتے تو کم کم اس جیسا بننے کی کوشش تو کرو شاید کل تمہاری نسل میں کوئی صلاح دین پیدا ہو جائے اگر آپ کو یہ کہانی دل کو چھو گئی اگر آپ چاہتے ہیں کہ امت کے نوجوان نورالدین زنگی اور الدین ایوبی کو اپنا آئیڈل بنائیں تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں کیونکہ ہم ایسی ہی روشن کہانیوں کو زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں